پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ، آپ کا کلام پیش کرنا ہے میرے بھائی حسان کی فرمائش ہے، ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیجیے۔
تیرا نام چل رہا ہے، بعد مرنے کے مجھے قبر میں سب چھوڑ گئے، جن پہ تھا ناز مجھے رشتہ وہی توڑ گئے، آ گئے مجھ کو نکیرین ستانے کے لیے، مجھ گناہگار کو دوزخ سے ڈرانے کے لیے، مجھ گناہگار کو دوزخ سے ڈرانے کے لیے، آ گئے مجھ کو نکیرین ستانے کے لیے، مجھ گناہگار کو دوزخ سے ڈرانے کے لیے، آتشی گرز دکھا کے یہ فرشتوں نے کہا، کس کی امت میں گئے تو اور ہے کس کا بندہ، اس گھڑی اس کا سرکار تو عالم میرے کام آیا، اور یک بیک لب پہ محمد کا میرے نام آیا، قبر پر نور ہوئی نور محمد چمکا، اب تو گھبرا کے فرشتوں نے مجھے چھوڑ دیا، تحقیق بھی ناد میں تیرا نام چل رہا ہے، اور پیر صاحب نے کیا پیغام دیا، تیرا امتی بس اتنی ہی تمیز کاش کر لے، تیرا امتی بس اتنی ہی تمیز کاش کر لے، کیا وہ ہلال کھا رہا ہے کہ حرام چل رہا ہے، کڑی دھوپ کے سفر میں نہیں کچھ نصیر کو غم، تیرے سایہ کرم میں یہ غلام چل